السلام علیکم دوستوں, میں ہوں عائش طارق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایٹ جی ایس 917, اور میرے ساتھ موجود ہے میرے بھائی ٹی ایل ایس موہک صاحب. جی سر, بھی کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے. آج پریشان لگ رہے ہیں. اچھا, جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ کو گھنٹہ گھر کا ویو دکھانے جا رہے ہیں, تو ان شاء اللہ اب آپ کو ویو دکھاتے ہیں. اچھا, ویو تو بعد میں دیکھیں گے, پہلے یہ طاہر بھائی ہیں. طاہر بھائی بھی چینل بنانے جا رہے ہیں, ریئیکشن ٹی وی ریئیکٹ کریں گے ویڈیوز پہ, تو ان کو سبسکرائب اور فالو ضرور کیجیے اور لائک بھی لا دیجیے. جی ہاں طاہر بھائی, کیسے چینل بنانے جا رہے ہیں؟ ریئیکشن ٹی وی. ریئیکشن ٹی وی, تمام ویڈیوز پہ ریئیکشن کریں گے. اچھا, یہ ان کا میں آپ کو لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا, ان کا لنک جو ہوگا ان کے یوٹیوب چینل کا, تو آپ فالو کریں, سبسکرائب, سپورٹ کریں. سپورٹ کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ سپورٹ کرنے سے ہم اور کو انفارم آ سکتے ہیں, اور ہم بہت جلد ایسا پروگرام لے کے آنے والے ہیں جس میں ہم ہر خوبصورت خوبصورت غریب لوگوں کی مدد کریں گے, اور اس میں آپ کے سبسکرائب کے اور لائک سے ہم کو فائدہ پہنچے گا, کیونکہ ہر ایک کا دل کرتا ہے کہ ہم لوگوں کی مدد کریں. اور مدد کرنے کے لیے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں. پیسے کے بغیر بھی آپ مدد کر سکتے ہیں, گھر بیٹھے سپورٹ کر سکتے ہیں, اور ہمیں سپورٹ کرتے رہیے, اور ہمیں سپورٹ کرتے رہیں تاکہ ہم مزید نئی سے نئی ویڈیو آپ تک لے کے آئیں. اور انشاءاللہ ہم بہت جلد روڈ سروے کریں گے, اور جن میں ہوم لیس پیپل, ہیلپ ٹو پوئر پیپل پروگرام ہوگا ہمارا, غریب ان لوگوں کے لیے جو غریب کام بھی ہیں. اللہ خیر کرے, کوئی بھی غریب نہیں ہوتا, پھر بھی ہم ان کے لیے اللہ پاک کی راہ میں کسی کے لیے کام کر جانا یہ بہت بڑی رحمت ہوتی ہے اللہ کی طرف سے, اور بڑا اچھا اجر ملتا ہے. تو مہربانی کیجیے اور لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے. اور سر پہ کیا کہیں گے آپ کہ ہمیں سپورٹ کریں؟ کریں ان شاء اللہ, کریں. اور زیادہ سے زیادہ, اور یہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی جو لائک شیئر سے ہم لوگوں کو فائدہ پہنچائیں. ہم بس اپنے لیے نہیں, ہم اوروں کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں, تو پلیز سپورٹ کیجیے. جیسے کہ دوستوں بتایا کہ ہم جو آ رہے ہیں اس طرف جہاں سے آپ کو گھنٹہ گھر کا ویو دکھائیں گے, اس سے پہلے ہم آپ کو بہت شاستری دربار کا ویو دکھا رہے ہیں. رش بہت ہے, آج جمعہ ہے اس لیے. بہت رش ہو چکا ہے. یہ طاہر بھائی ہمارا شارپ نالم دربار. بہت ہی پیارا ویو آ رہا ہے, اور اوپر کی دنیا ایک الگ دنیا ہے, اور اوپر سے دیکھا جائے تو ایک الگ دنیا ہے. اور یہ میٹرو چل رہی ہے, اوپر کا ویو بہت ہی پیارا ہے. یہ جو ناظرین دیکھ رہے ہو آپ, یہ ہے اوریجنل, اور یہ ابھی ایک پلازا بنایا گیا ہے. یہ طاہر بھائی اپنی سیلفی لینے بیٹھ گئے ہیں, وہ کوئی آئیڈیا نہیں دیتے لیکن سیلفی لینے بیٹھ گئے ہیں. طاہر بھائی ادھر دیکھو, اس مال کا اتنا یہ بھی مزہ ہے کہ ہم ویڈیو بناتے بناتے پک بھی بنا سکتے ہیں. سن لائٹ کم ہے تھوڑی سی, تو ویو ذرا سا ہے. اب ہم اس طرف جائیں گے جہاں گھنٹہ گھر چوک کا ویو اچھا سا آتا ہے. یہ آپ کو ویو دکھا رہے ہیں ہم گھنٹہ گھر. چینل بھی زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں, لائک کریں, گھنٹی کا بیل آئیکن ضرور دبائیں, اور دوستوں کے ساتھ ہماری ویڈیو شیئر کریں. یہ ہیں طاہر بھائی. طاہر بھائی بھی ریئیکشن ٹی وی جیسے میں نے کہ بتایا ہے کہ بنانے جا رہے ہیں, ضرور کیجیے لائک. یہ ہے دمدم ملتان, اور یہ ہے خوبصورت ویو.